دائم اقبال سرکار نا ایک شعر ہے کہ جس وقت سونی کڑا کچا رہ کے دی یاد گئی کہ کڑا کھرن لگا تو اس کڑے کی گلے شکوے کر لگی کہ تو میرے نال اچھا نہیں کیتا وفا نہیں کیتی بے وفائی کیتی آ تو کڑا جی تنگ پیا تو جواب دینا پانا دس ہوا چلیے جس مٹی کی تو بنی ہوئی ہے اس مٹی کا میں بھی بنے ہاں تیری مٹی کوئی اوپری معیاری نہیں صرف بات اتنی ہے کہ تو حرام میں لگی ہے لگی ہے تو اس قدرت نے ہاتھ نہیں بنی ہے میں ایک بندے نے ہاتھ نہ بنے ہیں بڑا فرق ہے تو سرکار فرمانے کڑا اس سونے کی جواب دینا دانا جس مٹی کی ابو کا شیشہ جس مٹی کی ابو کا شیشہ وچ پتہ بھی کمال نہیں پیش کرنا دائم اقبال رائے خوشحال کی اگر جمعی پچھا ہے وہ بہت زیادہ ہے سونی میوال نقصہ بیان کر رہے لیکن وہ صرف وہ سونی کی رات علی سمجھ کے کرتے ہیں یہ کہ دائم اقبال اس نے اندر پڑھیا وہ سمجھی کہ راجعہ نے بیان کیا دائم اقبال سرکارہ نے دلی شاہ جہان بادشاہ نے ملاقات کرنے واسطے ادھر دے گیا تو آئے بس دلی جڑی ہے وہ دل ہے دلی تمہارا دل ہے دل تے شاہ جہان بیٹھا ہے اس تخت تے گجرات گجیرات دریائے چناب یہ دنیا کا جہان یہ ہر سونی سے بھی کوئی نہیں جانے رفلا تے ہیں جی وہ دخل کسا ہے سی تو سرکار فرمایا کہ پچھلا کنارہ جو راہو تو چھوڑ آئیے میں کچھ آیا یا پکایا اور تو آپ کو کیا جانے ایک کنارہ جو ہے وہ تو چھوڑ رہی ہیں اور اولا کنارہ ہے اولا کنارہ جو ہے دریا تبر آلا اور ہوئے اگا ویخ کے پچھے دا سر پچھا اور اولا کنارہ تا اگا ویخ کے پچھے دا سر پچھا ویلائے دوئی جنگے اندیرہ کہ دائم اقبال سرکار نے آخر کھیڑی یار دیئے او دا یار دائم کوئی فرق اچھے کامی کی تیدہ نہیں تو حضور ایک دن
اصحاب کرام وچ بیٹھے کہ اصحاب کرام دے وشے یا رسول اللہ سب تو پہلے جنت وچ کون جاسی سب تو پہلے جنت وچ کون جاسی تو حضور نے فرمایا کہ سب تو پہلے بلال جاسی کہ اصحاب کرام نے وشے یا رسول اللہ تو سب تو پہلے حضور مسکرا کے کہنے لگے ہاں میرے پتر کیونکہ میری سواری نماز مرد محمد حق دیوانے رڑا چلا اس کہ وہ صابر صاحب شہر ہونے سے پہنے سے طلب ہورا دی طلب ہورا دی صابر جبین رگڑے تو صدا کرے تیری نماز طلب ہورا دی صابر جبین رگڑے تو صدا کرے تیری نماز نہیں کیونکہ ایک تکا نہ سودا کیا کرنا ہے کٹا لے کٹا کے نیارا فرد ادا کر فرد ادا کر بلا اور جنت دے رہے یاد ہوتا یہ بھی مرد کیوں سرکار فرمایا مردہ کرے مردہ کی مرد ہے مردہ کرے مردہ کی مرد ہے عموماً
افضل صاحب کی قوالی سنی ہو سی جس میں بچو کوئی جگہ یہ بیان کرنا ہے کہ جسے محبوبہ دے قدم لگتے ہیں عاشق ادا کا ہو جاتا ہے تیری کمائی آپ پیش کرنے پانی چھنے بچو کام پیتا پھر بچو رب دی سیا میرے سیادہ دا تا تو اس گل کی طرح مدد نہ رکھے تو ایک گل سی کہ وہ جنت دے یا